Welcome to our course Understand Quran and Salah the easy way. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آو قرآن اور نماز سمجھیں آسان طریقے سے. اس کے 14 سبق کے لیے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس میں ہم اذان کے کلمات اور وضو کی دعا سیکھیں گے, وضو کی دعائیں, اور 11 نئے الفاظ جو قرآن میں 2225 بار آئے ہیں. تو شروع کرتے ہیں اذان. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اکبر کا مطلب کیا ہے؟ سب سے بڑا. اصل میں کبیر کا مطلب ہے بڑا, اکبر زیادہ بڑا ہے, الاکبر سب سے بڑا, صغیر کا مطلب چھوٹا, اصغر زیادہ چھوٹا, الاصغر سب سے چھوٹا, علی کا مطلب بلند, اعلی زیادہ بلند, الاعلی سب سے بلند. اللہ اکبر یعنی اللہ زیادہ بڑا ہے. اکبر من جواب نہیں دیا گیا, کس سے زیادہ بڑا ہے؟ اس لیے واللہ عالم کہ اللہ تعالی وہ ہستی ہے جس کے سامنے مقابلے کے لیے کسی کو لایا ہی نہیں جا سکتا. ساری چیزیں مخلوق ہیں, وہ خالق ہے. اس لیے اللہ اکبر کا ترجمہ ہوا اللہ سب سے بڑا ہے. قوت میں, شان و شوکت میں, عزت میں, خلاقی میں, ہر اچھی صفت میں اللہ سب سے بڑا ہے. تو ہم اس کو زندگی میں کیسے لائیں گے؟ اس ذکر کو زندگی میں آنے کے لیے بھی ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ مجھ کو تجھے اپنی زندگی میں بڑا ماننے کی توفیق دے. آپ کہیں گے یار میں بڑا ہی مانتا ہوں, تو میں ایک مثال دیتا ہوں. مثلا فجر کی نماز ہو رہی, اذان ہو رہی ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, میں پلٹ کے سو جاتا ہوں, تو کیا میں نے اللہ کو بڑا مانا یا اپنے نفس کو یا اپنی چاہت کو؟ زبان سے بڑا ماننا الگ ہے اور عمل سے بڑا ماننا. تو ہم یہ کہیں گے کہ عمل سے ہم بڑا مانیں, چاہے وہ نماز کا تعلق ہو یا اور بھی معاملات میں, روایتوں میں. اور دل سے کہیں ہم کہ اللہ تو بڑا ہے. کیسے کہتے ہیں ہم جب کسی کو زبردست کہ آپ بڑے ہیں بھائی آپ, تو اللہ تعالیٰ کو تو پورے دل سے کہنا چاہیے. تو ایک بار پریکٹس کیجئے, اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد افعل میں کرتا ہوں, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, اعبد میں عبادت کرتا ہوں, شہادت گواہی, عینی شاہد گواہ دینا. ان کا مطلب ہے کہ, ان کا مطلب ہے کہ, قرآن میں آلموسٹ 600 بار ان کا مطلب ہے کہ. یاد رکھ لیے اس کلمے سے, اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ. لا الہ الا اللہ آپ جانتے ہیں, لا مطلب نہیں, الہ معبود, الا اللہ سوائے اللہ کے, اللہ سوائے. کیا مطلب ہے؟ پہلی بات تو الہ کے تین معنی ہیں, جس کی پوجا اور پرستش کی جائے, ضرورتوں کو پورا کرنے والا, جس کا حکم مانا جائے, اطاعت کی جائے. ان تینوں معنوں میں, تینوں معنوں میں کہیے کہ لا الہ الا اللہ, میں شہادت دیتا ہوں, یعنی میری باتیں, میرا عمل, گھر میں, آفس میں, بازار میں, ہر جگہ یہ بتا رہا ہے کہ میں اللہ کو خالق, مالک, رب مانتا ہوں, اسی کو حاکم مانتا ہوں, اسی کی عبادت کرتا ہوں, اسی سے مدد مانگتا ہوں, اسی سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں, اسی پر بھروسہ کرتا ہوں, زندگی کے ہر پہلو میں اس کی باتوں پر چلتا ہوں. اس احساس کے ساتھ ترجمہ کیجئے, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد وہی بات, میں گواہی دیتا ہوں, شہادت دیتا ہوں. ان کا مطلب بھی کہ ہے, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب کہ, اور ان جو ہے قرآن میں 263 بار آیا ہے. ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب کہ, یاد رکھیے. محمدن, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ, اللہ کے رسول ہیں, پیغمبر ہیں. رسول اور رسل دونوں 332 بار قرآن میں آئے ہیں, رسل اس کی جمع ہے. کیا مطلب ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, یعنی میری زبان, میری باتیں, میرا عمل, گھر میں, باہر, آفس میں, بازار میں, یہ بتا رہا ہے
یہ گواہی دے رہا ہے کہ میں آپ کی لائی ہوئی تعلیمات کو بلا چون چرا مانتا ہوں، قرآن اور سنت کو حق و باطل کی کسوٹی مانتا ہوں، آپ کی اطاعت کے لیے مجھے کوئی دوسری دلیل کی ضرورت نہیں، اور میری پسند آپ کی پسند کے تحت ہے۔ یہ مطلب ہے اشہد ان محمد رسول اللہ۔ ترجمہ کیجئے، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں۔ ان اور انا، اسی طرح ان اور انا، یہ چار الفاظ بہت اہم ہیں۔ ان کیسے یاد رکھیں گے آپ؟ انشاءاللہ، ان کا مطلب ہے اگر، انشاءاللہ اگر اللہ چاہے، اور انا کیا ہے؟ بے شک، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے۔ تو مثالوں سے یاد رکھیے، ان مطلب اگر، انشاءاللہ، انا بے شک، ان اللہ مع الصابرین، اور ان مطلب اشہد ان لا الہ الا اللہ، اور ان اشہد ان محمد رسول اللہ۔ ان کا مطلب کیا ہے، ان کا مطلب کیا ہے، ان کا مطلب اگر ہے، ان کا مطلب بے شک ہے۔ یہ چاروں بہت اہم الفاظ ہیں، قرآن میں 2765 بار آئے ہیں، پکا یاد کر لیجئے۔ ان کا مطلب کیا ہے؟ مثال اشہد ان لا الہ الا اللہ۔ ان کا مطلب، جواب دیجئے، ان کا مطلب کیا؟ مثال اشہد ان محمد رسول اللہ۔ ان کا مطلب اگر، مثال انشاءاللہ۔ ان کا مطلب بے شک، مثال ان اللہ مع الصابرین۔ ایک بار اور، ان کا مطلب کہ، ان کا مطلب کہ، ان کا مطلب اگر، ان کا مطلب بے شک۔ ایک بار اور، ان کا مطلب کہ، ان کہ، ان اگر، ان بے شک۔ حیا علی الصلاح، حیا کا مطلب ہے آؤ، حیا آؤ، علی الصلاح نماز پر، صلاح اور صلوات، صلاح کی جمع صلوات ہے، قرآن میں 83 بار ہے۔ حیا علی الصلاح نماز پر آؤ، یعنی نماز کی طرف آؤ۔ حیا علی الفلاح، فلاح پر آؤ، یعنی فلاح کی طرف آؤ۔ عربی میں علی الفلاح کہتے ہیں، اردو میں طرف کہیں گے، کامیابی کی طرف آؤ، فلاح کی طرف۔ اردو میں بھی لفظ ہے فلاح آخرت، فلاح دارین۔ کیا مطلب ہے؟ نماز کی طرف آؤ کہا گیا ہے، ایسا نہیں کہ نماز پڑھو، صلو صلاح نے کہا، حیا علی الصلاح یعنی نماز قائم کرو، مسجد میں آؤ۔ اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا ہے، صرف پڑھنے ہی کا حکم نہیں دیا، بلکہ اس کو قائم کرنے کا حکم دیا، اقیم الصلاح۔ اور نماز کو آؤ گے تو ہر قسم کی فلاح ملے گی، اور فلاح کا راستہ بھی۔ نماز کامل ذکر ہے، اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملے گا، عقل کو جلا ملے گی، اور کئی دوسرے فائدے بھی ہیں۔ صحیح وقت پر انسان سوئے گا، اٹھے گا، وقت کی پابندی کرے گا، اجتماعی فائدے ہیں، سماجی رشتے مضبوط ہوں گے، اور سب سے اہم، آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کی فلاح نصیب ہوگی۔ یہ فلاح کی تذکیر اس لیے بھی ہے کہ انسان نماز کو نہیں آتا یہ سمجھ کر کہ میں جو کام کر رہا ہوں اس میں کچھ فائدہ ہے، تھوڑا آفس کا کام، تھوڑا بازار کا کام۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے اصل کامیابی ادھر ہے، نماز کی طرف۔ ورنہ اس شخص کا حال جو نہیں آتا نماز، وہ ایسا نادان و پاگل ہے جو الٹا بھاگے اس چیز کی تلاش میں جو دوسری ڈائریکشن میں۔ پریکٹس کیجئے، حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح، ٹھیک ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ تو آپ نے شروع میں کیا، آخر میں اسی کلمات سے اختتام ہے، اس لیے کہ گویا اس بات کا اعلان کیا جا رہا ہے کہ اللہ کی بڑائی کو مانتے ہوئے آ جاؤ، اگر نہیں مانو گے تو وہ اپنی جگہ بڑا ہے، آپ کے میرے آنے آنانے سے اس کی بڑائی پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، نہیں جائیں گے ہم تو اپنا ہی نقصان کریں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اذان کی تربیت اور ٹریننگ کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ سے پورے لیکچرز ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، understandquran.com سے۔ ایک چیز میں یہاں پر خاص کہنا چاہوں گا، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد، دیکھیں اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، حیا علی الصلاح، ایسا نہیں کہا گیا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ، اشہد، میں شہادت دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں۔ اس وقت اپنے مشن کو یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، ہمارا کام شہادت دینا ہے، اسی لیے امت وسط ہم کو بنایا گیا، یہ یاد دلایا گیا ہم کو کہ شہادت دینا ہمارا کام ہے ساری دنیا کے پاس۔ اب وضو سے پہلے اور بعد کی دعائیں کرتے ہیں۔ وضو سے پہلے بسم اللہ ہے، اور وضو کے بعد جو دعا ہیں
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. وہی الفاظ ہیں جو تقریباً اذان کے ہیں. اشہد میں گواہی دیتا ہوں ان کہ لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے. وحدہ وہ اکیلا ہے, وحدہ وہ اکیلا ہے, واحد احد توحید یہ سب اکیلے سے نکلا ہے, وحدہ وہ اکیلا ہے. لا شریک نہیں شریک نہیں پارٹنر حصے دار, لہو اس کا, اس کا کوئی پارٹنر نہیں کوئی شریک نہیں کوئی حصے دار نہیں. اشہد ان لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد وحدہ لا شریک لہو پھر سے وحدانیت کا توحید کا دوسرے الفاظ میں اقرار ہے اور شرک سے مکمل بیزاری ہے. اس لیے کہ شرک ہو تو نجات ناممکن ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ شرک کو ہرگز معاف نہیں کرے گا. تو شرک کی خطرناکی کو ذہن میں رکھتے ہوئے یہ دعا پڑھیے کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو کہ وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں. پریکٹس کیجئے, وحدہ وہ اکیلا ہے, لا شریک نہیں کوئی شریک, لہو اس کا. واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, واشہد اور میں گواہی دیتا ہوں, اشہد میں گواہی دیتا ہوں, اعبد میں عبادت کرتا ہوں, افعل میں کرتا ہوں. ان کے یاد رکھیے, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب کہ, محمدن محمد صلی اللہ علیہ وسلم, عبدہ اس کے بندے ہیں, اللہ کے بندے, عبدہ اس کے بندے, عبداللہ اللہ کا بندہ, عبدہ اس کا بندہ, اس کے بندے ہیں. ورسولہ اور رسول اس کے, ورسولہ ورسولہ اور اس کے رسول ہیں. عبدہ ورسولہ کیوں یہاں پر خاص ایڈ کیا گیا کہ بہت سے انسان جو ہے عقیدت میں گمراہی کر بیٹھتے ہیں, کہیں جو ہے انبیاء کو انہوں نے خدا کا حصہ بنا دیا, خدا کا بیٹا بنا دیا. یہاں پر ہم کو اس گمراہی سے محفوظ رکھا گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے, بہترین بندے ہیں, ہم سب بندے ہیں اور اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے بندے ہیں اور بہترین بندے ہمارے لیے اسوہ ہیں. پریکٹس کیجئے, واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. اللہم اجعلنی من التوابین, اللہم اے اللہ اجعلنی, اجعل بنا دے نی مجھ کو, اجعل بنا دے نی مجھ کو, من التوابین خوب توبہ کرنے والوں میں سے. تواب کی جمع توابون, توابین تابہ پلٹا, تائب پلٹنے والا, تواب خوب پلٹنے والا, توبہ کرنے والا. واجعلنی من المتطہرین, واجعلنی یعنی اور بنا دے, وجعلنی اور بنا دے, وجعلنی اور بنا دے, و اجعلنی من المتطہرین یعنی خوب پاک صاف رہنے والوں میں سے. یعنی اے اللہ مجھے, میں بار بار غلطیاں کرتا ہوں, ہر انسان غلطی کرتا ہے, میں بار بار توبہ کرنے والا بنوں اور ہر قسم کی پاکی کا خیال رکھنے والا بنوں. وجعلنی اور بنا دے مجھے من المتطہرین پاک صاف رہنے والوں میں سے. ناظرین ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ٹو آور کورس انڈرسٹینڈ قرآن اینڈ صلاۃ دی ایزی وے. یقولون بالعار,